السلام علیکم جی، اچھی کال ہے، لاہور نمبر کے دوست کو چاہیے، تو یہ دیکھ لیں جی، ٹائر ہم ٹائر چیک لیچر میں اچھی کال ہے، اچھی کنڈیشن میں گئی تو اس کو چاہیے، تو آپ سے رابطہ قائم کریں۔ فرنٹ دیکھ لیں جی، اے سی وغیرہ ٹھیک ہے، اے سی وغیرہ چل رہا ہے جی، کہہ رہے ہیں جی اے سی چل رہا ہے جی، دیکھ فرنٹ چل رہا ہے۔ کتنے پیسے مانگ رہے ہیں؟ ساڑھے آٹھ لاکھ روپئے میں یہ گاڑی ہو جائے گی، ساڑھے آٹھ لاکھ روپئے کی ڈیمانڈ، اسی کروڑ گاڑی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے شیئر کریں، چیک کر لیں اسی کرولا جناب، اچھی کنڈیشن میں جو اس کو چاہیے، اور رابطہ قائم کر سکتا ہے، ہمارے نمبر نوٹ کر لیں، 0-10-56-92-44 0-11-53-62-763 0-312-150-43-44 پہ کال کریں، ہم نے ڈیٹیل سے گاڑی دیکھی ہے، اچھی کرولا لاہور کا نمبر ہے، ابھی میں آپ سے جا چاہتا ہوں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔